बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको जो शख्स सुप्रीम कोर्ट की आखिरी समाअत के मुतालिक जब आज चल रही थी बताया था, तो वक्फा कर दिया गया था। वक्फे के बाद जैसे ही समाअत शुरू हुई तो आगाज करते हैं। आगाज कैसे हुआ, इमरान खान स्क्रीन से कैसे गायब हुए, और आज सबसे बड़ी खबर, इमरान खान को बिल आखिर आज सुप्रीम कोर्ट में बोलने का मौका मिल गया है। वो बोले हैं, खूब बोले हैं, काजी साहब के मुतालिक बोले हैं, सवाल किए हैं। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब ने क्या कहा, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने क्या कहा, यह बहुत ही दिलचस्प किस्म का मामला है। और एक मौके के ऊपर काजी साहब को यह कहना पड़ गया, अदालतें अपने फैसलों की वजाहत नहीं करती। अच्छा, हुआ क्या कि जब समाअत का आगाज हुआ तो सब हो रहा था, लेकिन इमरान खान स्क्रीन के ऊपर नजर नहीं आ रहे थे और वो स्क्रीन से गायब थे। तो जाहिर है कि ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मामला था कि इमरान खान ने तो बोलना है। तो चूंकि ख्वाजा हारिस को कहा गया था कि आप अपने दलाइल मुकम्मल कर लें, तो जिसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने टेक्निकल स्टाफ को अपने पास बुलाया, उनसे वजह पूछी कि इमरान खान स्क्रीन के ऊपर नजर क्यों नहीं आ रहे। तो अदालती अमले ने कहा कि इमरान खान कमरा अदालत में होने वाली गुफ्तगू सुन सकते हैं, लेकिन टेक्निकल मसला है जिसकी वजह से उनकी वीडियो नहीं आ रही। जिसके बाद चीफ जस्टिस बोले कि फोन करके पता करें और मसला हल करें। अच्छी बात यह है कि ये पता किया मंदोखेल साहब ने, अगर ये अतर मिनल्ला साहब ने, किसी और जज ने पता किया होता तो पता नहीं क्या रद्द-ए-अमल आता। अच्छा, अब इस सारे मामले में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि इमरान खान को फ्रेश होने का मशवरा दिया और कहा कि मुख्तसर से वक्फे के बाद हम इमरान खान को सुनेंगे। अब इमरान खान आए और इमरान खान का एक स्टाइल है, उन्होंने आते ही नैब तरमीम के ऊपर तो बात करने से पहले कुछ सवालात किए सुप्रीम कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट के जजेस से। जो पहला मामला था वो जो उनको लाइव स्ट्रीमिंग वाला मामला है उसके ऊपर था। अच्छा, उसके ऊपर उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आई कि अदालत ने जो आखिरी तहरीरी हुक्मनामे में कहा कि मैंने सियासी पॉइंट स्कोरिंग की है, तो मैंने कौन सी सियासी पॉइंट स्कोरिंग की है। अच्छा, जब ये सारा कुछ मामला हुआ तो उन्होंने कहा कि मुझे तकलीफ हुई। इमरान खान ने कहा कि कहा गया कि मैं गैर जिम्मेदार करेक्टर हूं, जिसके बाद बराह रास्त नशर नहीं किया जाएगा। तो उसके बाद काजी फायज ईसा साहब जो है उन्होंने कहा कि आप केस पर हैं। जब इमरान खान ने फिर बात की तो काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि जनाब आली इस सारे मामले को लेके अदालत जो है वो अपने फैसले की जो क्या कहते हैं कि रिव्यू या वजाहत नहीं करती, और आप इस पे ये कर सकते हैं कि आप इसके ऊपर जो तहरीरी दरखास्त है वो दे सकते हैं, यानी उस फैसले को आप चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि फिलहाल आप केस के ऊपर रहें। लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज ऐड करना चाहता हूँ कि काजी साहब ने कहा कि अदालत अपने फैसले की जो है वो वजाहत नहीं करती और आप नजर सानी दरखास्त दायर कर लें। तो बरतानवी हाई कमिश्नर को खत लिख के क्या पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट सिर्फ वजाहत करती है? इमरान खान ने फिर अपने दलाइल शुरू किए और उन्होंने कहा कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि तरामीम हुई तो मेरा नुकसान होगा। मुझे 14 साल की कैद हो गई कि मैंने तोशा खाने के जो तोहफा है उसकी कीमत कम लगाई। अच्छा, अब इमरान खान ने कहा कि मैं नैब तरामीम केस में हुकूमती अपील की मुखालफत करता हूं। फिर काजी साहब ने उनसे कहा कि आप उर्दू में बात करें तो जरा बेहतर होगा। अच्छा, फिर आ गया नैब की चेयरमैन की अपॉइंटमेंट का, और इमरान खान ने यहां पे दलाइल दी, अपनी तजवीज दी कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो खुद से अपने इस सारे मामले के अंदर जो है वो क्या कहते हैं कि चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट कर दे। अब उन्होंने क्या कहा, उनका होता इस तरह से है कि जब हुकूमत और अपोजिशन में चेयरमैन नैब के ऊपर इत्तेफाक नहीं होता तो फिर थर्ड अंपायर तैनात करता है और नैब उसके बाद थर्ड अंपायर के मातहत ही रहता है। और इमरान खान ने कहा कि हमारे दौरे हुकूमत में भी नैब हमारे मातहत नहीं था, बल्कि नैब जो है उस वक्त भी थर्ड अंपायर के ही मातहत था। अच्छा, जब ये सारा मामला हुआ तो उसके बाद उन्होंने इमरान खान ने कहा कि मैं कहता हूं कि नैब का जो चेयरमैन है सुप्रीम कोर्ट उसकी तैनाती करे। अच्छा, उसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने एक सवाल किया और इमरान खान जो है उन्होंने गेंद उठा के स्टेडियम से बाहर फेंक दी, जिसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने थोड़ा सा डिफेंसिव हुए। कैसे?
جسٹس جمال خان مندوخیل نے عمران خان سے پوچھا کہ کیا آپ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ ترمیم نہیں کر سکتی؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل، فارم 47 والے ترمیم نہیں کر سکتے۔ پھر اب جسٹس جمال خان مندوخیل کیا کہہ سکتے تھے؟ ان کا آپ پھر اسی طرف جا رہے ہیں جو کیسز جو ہیں وہ زیر سماعت ہیں۔ اچھا، جب یہ معاملہ ہوا تو قاضی صاحب نے پھر کہا پلیز آپ کیس سے متعلق ہی بات کیجئے گا، آپ جیل میں اپنے حالات سے متعلق گفتگو کرنے لگ جاتے ہیں۔ اب عمران خان ظاہر ہے جب پوری تیاری کے ساتھ آئے ہوں تو میرا خیال ہے کہ پھر آپ ان کو روک نہیں سکتے اور سارا کچھ ہے۔ اب جب انہوں نے کہا کہ میں اس اپیلوں کی مخالفت کرتا ہوں تو انہوں نے کہا نیب ترمیم بحال ہونے سے میرے لیے تو آسانی ہو جائے گی لیکن ملک کا دیوالیہ ہو جائے گا۔ اس پہ جو شاندار تبصرہ ہے وہ شریف فواد نے کیا اور کہا کہ عمران خان نے سپریم کورٹ میں بڑا دلیرانہ موقف رکھا ہے۔ کوئی اور لیڈر پاکستان میں اس طرح اپنی ذات کی نفی کر کے دلیرانہ موقف دینے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ یعنی عمران خان کہہ رہے ہیں کہ اگر نیب کی ترمیم جو ہے وہ بحال ہو جائے مجھے اس کا فائدہ ہوگا، لیکن پرابلم یہ ہے کہ میرے فائدے سے ملک کا دیوالیہ ہو جائے گا، تو اس لیے یہ بات نہیں ہو سکتی۔ اچھا، اس کے بعد عمران خان نے سائفر کیس کے حوالے سے بات کرنا چاہی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کو سائفر کیس کا حوالہ دینے سے روک دیا اور کہا کہ جناب سائفر کیس میں شاید اپیل ہمارے سامنے آئے تو آپ زیر التوا مقدمات پہ بات نہ کریں، اور ہمارا یہی خدشہ تھا کہ آپ کی زیر التوا معاملات کے اوپر نہ کر دیں۔ اچھا، جب یہ سارا کچھ ہوا تو انہوں نے پھر عمران خان نے کچھ اور باتیں کی اور کہا کہ دیکھیے بھارت میں کیجریوال کو آزاد کر کے سزا معطل کر کے انتخابات لڑنے دیا گیا، الیکشن لڑنے دیا گیا، لیکن مجھے 5 دنوں میں سزائیں دے کر انتخابات سے باہر کر دیا گیا۔ یہ عمران خان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی موجودگی میں کہہ رہے تھے جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر تاریخی دور چل رہا ہے۔ اس کے بعد جسٹس جمال خان مندوخیل نے وہ جملہ کہا، میرے خیال سے اگر یہ جسٹس اطہر مین اللہ یا کسی اور نے کہا ہوتا تو بہت پریشانی ہوتی اور پتہ نہیں کیا کچھ تنقید ہوتی۔ تو جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ عمران خان صاحب آپ کی باتیں مجھے خوف زدہ کر رہی ہیں، حالات اتنے خطرناک ہیں تو سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھ کر مسائل حل کریں، آگ بجھائیں۔ یعنی سپریم کورٹ نے آج عمران خان کو سیاستدانوں سے مذاکرات کرنے کا مشورہ یا تجویز دی ہے۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ملک کو کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار ہم نہیں سیاستدان ہوں گے۔ جیسے جمال خان مندوخیل نے یہ کہا اور کہا کہ آپ اپنے ساتھیوں کو لیڈ کریں، یعنی دیگر سیاستدانوں کو۔ پھر جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ جب آگ لگی ہو تو نہیں دیکھتے کہ پاک ہے کہ ناپاک ہے، پہلے آگ تو بجھائیں۔ یعنی عمران خان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نہ صرف سیاسی جو اپنے سیاستدان دوست ہیں ان کو لیڈ کریں، کیونکہ عمران خان کہتے ہیں کہ چور ہے باقی ساری باتیں ہیں، تو آپ فی الحال پاک ناپاک کو چھوڑیں، آپ صرف جو ہے وہ آگ بجھائیں۔ تو پھر اطہر مین اللہ صاحب آئے، انہوں نے کہا کہ بدقسمتی سے آپ جیل میں ہیں لیکن آپ سے لوگوں کی امیدیں ہیں۔ پھر عمران خان نے کہا کہ میں دل سے بات کروں تو ہم سب آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، یعنی عدالت سپریم کورٹ کی طرف، لیکن عمران خان نے پھر وہ بات کی، ان کا کہ پاکستان میں اس وقت غیر اعلانیہ مارشل لا لگا ہوا ہے۔ تو پھر جسٹس مندوخیل نے کہا کہ ہم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، کچھ بھی ہوا تو ہمیں شکوہ آپ سے ہوگا۔ پھر جسٹس حسن نظر جو ہے وہ آئے، انہوں نے کہا کہ آپ نے پارلیمنٹ میں بیٹھ کر نیب بل کی مخالفت کیوں نہیں کی؟ تو عمران خان نے کہا یہی وجہ بتانا چاہتا تھا کہ حالات ایسے بن گئے تھے، ہماری 6% ترقی کرتی معیشت تھی، حکومت سازش کے تحت گرا دی گئی، پارلیمنٹ جا کر اسی سازشی حکومت کو جواب نہیں دے سکتا تھا۔ اچھا، اب عمران خان جب سب کچھ بول لیا انہوں نے تو سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کیس کے اوپر جو حکومتی اپیلیں ہیں اس کے اوپر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ عدالت آج بار بار عمران خان کو سیاسی ڈائیلاگ کا مشورہ دیتی رہی اور آخر میں چیف جسٹس جنہوں نے شروع میں پوچھا تھا عمران خان سے کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں، آخر میں پوچھا کہ کیا آپ کچھ مزید کہنا چاہیں گے، تو عمران خان نے کہا نہیں، میں مزید کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ جس کے بعد اب اور قاضی صاحب نے بھی ایک موقع پہ آپ حیران ہوں گے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی کہا کہ ڈائیلاگ سے کئی چیزوں کا حل نکلتا ہے، اور انہوں نے بھی عمران خان کو سیاستدانوں سے بات کرنے کا مشورہ دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن کو آپ بولنے کا موقع بھی نہیں دے رہے ان سے آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو آج عمران خان نے ملک میں مارشل لا کی بات کی ہے، عمران خان نے کیجریوال کی مثال دے کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بتایا، اور عمران خان نے آج بلہ چھیننے کی بات نہیں کی، عمران خان نے اپنی ذات کی بات نہیں کی، ملک کی بات کی۔ اور قاضی صاحب کو جو شاید خدشات تھے کہ بلے کے نشان والی بات کریں گے، انہوں نے باقی سب بات، ان کا میری ذات کا مسئلہ نہیں ہے، پاکستان کا مسئلہ ہے۔ اور آج ججز نے آج تو آپ چلیں آج مندوخیل صاحب کے اوپر تنقید کر لیجئے گا، اب اگر وہ کہہ رہے ہیں
کہ آپ لیڈ کریں، سب کچھ کریں، تو پاکستان کی سب سے بڑی ریالٹی ہے. اب آپ کو یہ پسند نہیں ہے تو یہ ایک الگ معاملہ. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.